जवाबी कार्रवाई करते हुए मंगोल भी बिफर गए थे और वो भी निजामुद्दीन के लश्कर पर इस्मतों के खाइनों, नामूस के बदतरीन दुश्मनों की तरह हरकत में आए हमला आवर हो गए। कुछ देर तक होलनाक जंग जारी रही। निजामुद्दीन ने जब देखा कि जंग तूल पकड़ रही है तो उसने बुलंद आवाज में अपने लश्कर को मुखातिब करते हुए उनका हौसला बढ़ाने की खातिर कहना शुरू कर दिया, मेरे अजीज साथियों, मैं तुम्हारा सालार निजामुद्दीन बोल रहा हूँ। याद रखना, इस कायनात में कोई मालिक मेरे अल्लाह जैसा नहीं है। वही रब है जो बेअंत को अंत, बेनिशान को निशान, बेनाम को नामवर, बेजमीर को बाजमीर, बेइज्जत को बाइज्जत, बेइनकलाब को मुतहर्रिक, बे अखलाक को बाअखलाक, बंजर को जरखेज, हयात को मौत और मौत को हयात में तब्दील करता है। इन नंगी नोकीली घाटियों में इन मंगोलों के सामने चट्टाने बन के खड़े हो जाओ। याद रखना, हम्द की सारी सरशारियां, कायनात की सारी सरफराजियां मेरे उस खुदावंद कुद्दूस के लिए हैं जिसे हम अपनी मदद के लिए पुकारते हैं। अपने रब की तकबीर के नारे बुलंद करो और जहर में बुझे हुए तीरों की अन्यों की तरह मंगोलों के कल्बो शऊर उतर जाओ। यहाँ तक कहने के बाद निजामुद्दीन रुका। फिर पहले से भी ज्यादा गजबनाक आवाज में वो अपने लश्करियों को मुखातिब करते हुए कह रहा था, मेरे भाइयों, मंगोलों के इस गलाजत भरे बुग़्ज़ और उनकी जबर की तारीकियों में खिजा की प्यास बनकर उतर जाना। याद रखना, इनका तर्ज जिंदगी हमारे ईमान की जिद है, और ये भी याद रखना कि हमारे आमाल जामद नहीं हैं। हम मुसलमान हैं। हमारा ज़ौक़े शजाअत, हमारा शौक़े सरफराजी जिंदा है। उदासी की ऊँघती धुंध में नई रुतों के पैगंबर बनकर इन मंगोलों के लिए खाको खून भरी कहानियां लिखते जाना। मेरे फरोज़ां दरख्शां सदाकतों के अमीनों, इन मंगोलों पर जानलेवा हमले करते हुए इन पर साबित कर देना कि हमारा ताल्लुक उन सरजमीनों से है जहां तूफान पलते हैं, जहां दर्द की बेअंत रातें जागती हैं, जहां आतिशी लम्हों में ढलती लहरें वक्त को साकत कर देती हैं। मेरे भाइयों, अपने रब की तकबीर और उसके नारे बुलंद करो और इन मंगोलों की भूखी नंगी तहजीब को अपने पांव तले कुचलते जाओ। याद रखो, वो सितारे जिन्होंने हमारे आबा की जुर्रतमंदी देखी, वो हमारी बेबसी पर मुस्कुरा रहे हैं। वो आसमान जिसने हमारे आबा व अजदाद के नुक्ता उरूज को देखा, वो हमारे आज के दौर के उदास लम्हों की कहानियों पर खुद भी उदास है। यहाँ तक कहने के बाद निजामुद्दीन रुका, फिर बोला। इस बार उसकी आवाज में गुस्से की बजाय कर्ब था। वो कह रहा था, मेरे मुजाहिद साथियों, तुम ही रातों की आंखों के तारे, अपने बुजुर्गों के नूर के रोशन धारे, अपनी माँ बहनों के लिए उम्मीदों की नई रोशनी हो। अगर तुमने अपने फराइज में कोताही की तो ये सोचो कि कयामत के रोज अपने रब को क्या मुंह दिखाओगे। मेरे साथ बिफरे तंग धारों और डस लेने वाले हुरूफ की तरह अपने रब की तकबीर के नारे बुलंद करते हुए, उससे मदद मांगते हुए अपने वतन की हथेली को खून आलूद, धरती की ओक को अंधेरों में डुबोने वालों पर जागती बिफरती मौजों और कहकशाओं के तलिस्म की तरह टूट पड़ो। निजामुद्दीन के इस खिताब का ऐसा असर हुआ कि मुसलमान लश्करी बुलंद आवाजों में तकबीरें बुलंद करते हुए मंगोलों पर बरखेज खोलते हुए तूफानों, दरोबाम को शिकस्त करते जलजलों, कयामत आशना अजाबों, अनोखे खूनी अक्स दिखाते धरती का सीना रंगीन करते खौफनाक आतशीन लम्हों की तरह हमला आवर होना शुरू हो गए थे। मुजाहिदों के इन तेज, शदीद और जानलेवा हमलों के सामने अब मंगोलों की हालत बड़ी तेजी से तार तार दामनों, दास्तानों के बिखरे औराक, सिमटे सिमटे पंख बिखेरू और तल्ख हकाइक के नगर से भी अबतर होना शुरू हो गए थे। यहाँ तक कि उन्होंने पीछे हटना शुरू किया। निजामुद्दीन और आरिज़ जुज़नी जान गए कि वो शिकस्त कबूल करके भाग जाएंगे, लिहाजा उन्होंने अपने लश्कर को फैलाकर सामने के अलावा दाएं बाएं भी अपने लश्करी मुतय्यन करके उनका कत्लेआम शुरू कर दिया। ये सूरत हाल मंगोलों को मजीद खराब कर गई। चुनाचे उन्होंने भागना शुरू किया और इसी भाग दौड़ में उनकी अक्सरियत मौत के घाट उतार दी गई। मंगोलों के दोनों सालार भी जंग में मारे गए और चंद मुट्ठी भर मंगोलों को अपनी जानें बचाकर भागना नसीब हुआ। मंगोलों को बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा और जो सामान वो अपने साथ उठाए हुए थे, उस सामान पर निजामुद्दीन ने कब्जा कर लिया। निजामुद्दीन ने वहां कयाम नहीं किया, बल्कि उसने ये फैसला किया कि अपने खैमों की देखभाल कालवीन शहर में दाखिल होने के बाद की जाएगी। मंगोलों के सारे सामान को समेटकर निजामुद्दीन ने अपने लश्कर के वो जवान जो ज्यादा जख्मी हुए थे, उनकी पहले देखभाल की। इसके बाद अपने लश्कर को लेकर पलटा और कालवीन शहर में दाखिल हो गया। शहर में दाखिल होने के बाद जब जख्मियों की देखभाल शुरू की तो शहर के लोग भी उमड़ पड़े। वो न सिर्फ अपने लश्करियों के लिए खाने पीने का सामान लेके आए, बल्कि जख्मियों की देखभाल में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने लगे।
इस तरह शहर के अंदर एक नया जज्बा और जोश पैदा हो गया था, और जब एक कान से दूसरे कान तक ये खबर फैली कि निजामुद्दीन ने मंगोलों के लश्कर को बदतरीन शिकस्त दी है, मंगोलों के लश्कर की अक्सरियत को मौत के घाट उतार दिया है, तब लोगों की खुशी की कोई इंतहा न थी। लोग जौक दर जौक फतह हासिल करने वाले लश्करियों को आकर मुबारकबाद देने लगे थे। इस मौके पर शहर के रऊसा निजामुद्दीन आरिज जुजनी और बरगा खान के पास जमा हुए। उस वक्त बरगा खान शानदार फतह पर बड़ी खुशी का इजहार कर रहा था। बार बार कभी निजामुद्दीन कभी आरिज जुजनी को मुबारकबाद देता था। शहर के रऊसा का वफ्द वहां पहुंचा। बारी बारी वो लोग पहले निजामुद्दीन, आरिज जुजनी, बरगा खान और दीगर सालारों से गले मिले और शानदार अल्फाज में उन्हें मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर शहर के रऊसा में से एक बोला और निजामुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगा, अमीर, आपने हमारी गैर मौजूदगी में एक फैसला किया है और उम्मीद है कि आप बुरा नहीं मानेंगे। दरअसल बात यह है कि हमारे शहर के लोग मंगोलों से बड़े खौफजदा थे। जब वो दूसरे इलाकों से आने वाली खबरें सुनते तो बड़े मायूस और खौफजदा होते थे। खासकर शहर निशापुर, खुरासान, बल्ख, बुखारा और समरकंद के अंदर जो खूनी खेल इन मंगोलों ने खेला, इसकी खबरें जब हमारे यहाँ पहुँचती थीं तो लोग खौफजदा और सहम जाते थे और ये ख्याल करते थे कि ये मंगोल नाकाबिले तस्खीर हैं और मुसलमानों के लिए खुदाबंद कुद्दूस की तरफ से एक अजाब बनकर आए हैं। लिहाजा लोग एक तरह से मायूसी का शिकार हो चुके थे। गो बीच बीच में ये खबरें भी आती थीं कि फलां जगह मंगोलों को शिकस्त हुई और फलां जगह उन्हें पसपा होना पड़ा, लेकिन इन खबरों का कोई खास असर नहीं होता था। अमीर, आज जो आपने मंगोलों के लश्कर को बदतरीन शिकस्त दी है, इसकी मिसाल कम से कम हमारे जहन के औराक में नहीं मिलती। 30,000 मंगोलों के लश्कर का मुकाबला करके उनकी अक्सरियत को मौत के घाट उतारने का कारनामा जो आपने अंजाम दिया है, इसके लिए मैं आप और आपके साथी आरिज जुजनी, बरगा खान, सारे सालारों और लश्करियों को अपने शहर के लोगों की तरफ से सलाम पेश करता हूँ। यहाँ तक कहने के बाद शहर का वो रईस रुका, फिर कहने लगा, अमीर, इन हालात को सामने रखते हुए हमने जो फैसला किया है वो ये है कि आपके लश्कर की लगातार 3 दिन तक मेहमान नवाजी करेंगे। आपके लश्कर में खाना तैयार नहीं किया जाएगा। 3 दिन की ज़ियाफत हमारे जिम्मे है और मुझे उम्मीद है आप हमारी इस पेशकश को रद्द नहीं करेंगे, कबूल करेंगे। यहाँ तक कहने के बाद वो शख्स जब खामोश हुआ तब मुस्कुराते हुए निजामुद्दीन ने उसके शाने पर हाथ रखा। मैं आपको मना नहीं कर रहा, ना ही मैं पेशकश को रद्द करता हूँ, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप इस कदर जहमत क्यों उठाना चाहते हैं। हमारे पास अब वाफिर बल्कि जरूरत से ज्यादा सामान है और इसमें से बहुत कुछ मैं सुल्तान जलालुद्दीन की तरफ रवाना करना चाहता हूँ। इसके लिए 2 वजूहात रुकावट हैं। पहले ये कि हमारे साथी अभी सुल्तान का महल वक़ूफ़ सही तौर पर नहीं जान सके। दूसरी वजह यह है कि इन हालात में कुछ दोस्तों की हिफाजत में रसद का सामान भी रवाना नहीं कर सकता, इसलिए कि चंगेज खान का बेटा तोली खान एक बहुत बड़े लश्कर के साथ इधर का रुख किए हुए है। यहाँ तक कहने के बाद निजामुद्दीन मजीद कुछ कहना चाहता था कि वो शख्स बोला और कहने लगा, अमीर, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमारी दावत को रद्द नहीं किया। बहरहाल ये तयशुदा है कि 3 दिन की ज़ियाफत हमारे जिम्मे है। मुस्कुराते हुए निजामुद्दीन, आरिज जुजनी और बरगा खान के अलावा दीगर सालारों ने भी उनके साथ रऊसा का शुक्रिया अदा किया। फिर उन सब को मुखातिब करते हुए निजामुद्दीन कहने लगा, आप लोग जो मेरे लश्कर के साथ ताउन कर रहे हैं, उसी ताउन और इस्तक़लाल की वजह से आज मेरे लश्करियों ने मंगोलों को बदतरीन शिकस्त दी है और उनकी अक्सरियत को हमने मौत के घाट उतार दिया है। और जब इतने बल्कि हजारों की तादाद में मंगोलों के कत्ल होने की खबर पहले तोली खान और उसके बाद चंगेज खान के पास पहुंचेगी तो एक बार उनके पांव तले से न सिर्फ जमीन निकलेगी बल्कि उनके दिल बैठना शुरू हो जाएंगे। इस शहर के मोहतरम मकीनों, इन मंगोलों ने मुसलमानों का इस कदर कत्लेआम किया है कि एक एक दास्तान मेरे दिल पर लिखी हुई है और खूनी अल्फाज में लिखी हुई है। इन दास्तानों को, इस तबाही और बर्बादी के खेल को मैं अपनी जिंदगी के आखिरी लम्हों तक फरामोश नहीं कर सकूंगा। मंगोलों से टकराते हुए अब मैं फतह या शिकस्त को कोई अहमियत नहीं देता। मेरे आरिज जुजनी और बरगा खान के सामने सिर्फ एक ही मकसद होता है कि ज्यादा से ज्यादा मंगोलों को मौत के घाट उतारो, ताकि उन्हें ये एहसास हो कि अगर वो मुसलमानों का कत्लेआम करते हैं तो मुसलमानों को भी इतना ही दुख होता है जितना उन्हें अपने लश्करियों को मरने का होता है। अगर वो हमें दुख में मुब्तला करते हैं तो हम उनके साथियों का कत्लेआम करके हम भी चंगेज खान और उसके सालारों के वलवलों पर चरका लगाते हैं। यहाँ तक कहने के बाद निजामुद्दीन रुका। फिर वो कालवीन शहर के साबिक हाकिम को मुखातिब करके कहने लगा, मेरे अजीज भाई, अगर तुम बुरा ना मानो तो मैं तुम्हारे जिम्मे एक काम लगाना चाहता हूँ। इस मौके पर शहर के साबिक हाकिम ने शिकायत भरे अंदाज में निजामुद्दीन की तरफ देखा, फिर कहने लगा, अमीर, आप किस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं? मैं आपका मातहत हूँ। आपका हर कहा मेरे लिए हुक्म का दर्जा रखता है। अगर मैं इस हुक्म की तामील न करूं तो मुझ पर 100 बार लानत। आप कहें तो सही क्या कहना चाहते हैं, फिर देखिए मैं इसे कैसे पूरा करता हूं। उसकी इस गुफ्तगू से निजामुद्दीन बड़ा मुतासिर हुआ और कहने लगा,
میں چاہتا ہوں کہ شہر کے اندر جس قدر بھٹیاں اور جس قدر ہتھیار بنانے کے ماہر ہیں ان کے ذمے یہ کام لگایا جائے کہ وہ جس قدر جلدی اور جتنے تیر بنا سکتے ہیں بنائیں. ہمیں ان کی سخت ضرورت پڑے گی. یہ کام چنگیز خان کے بیٹے تولی خان کے آنے سے پہلے ہمیں مکمل کرنا ہے. خواہ اس کے لیے دن اور رات کام کریں اور اس کا انہیں معقول معاوضہ دیا جائے گا. اس کے علاوہ جب تولی خان یہاں پہنچے گا تو فصیل کے اوپر ہر برج میں مٹی کی انگیٹھیوں کے اندر آگ جلتی رہنی چاہیے. تیروں کی انیوں کو اس آگ کے اندر رکھ دیا جائے گا اور جس وقت منگول حملہ آور ہونے کے لیے شہر کی فصیل کے قریب آئیں گے تو آگ میں سرخ کی ہوئی تیروں کی انیاں جب ان پر برسات کی طرح برسیں گی تو منگول چیخ چلا کر پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو جائیں گے. اگر چند دن تک ہم نے ان کے ساتھ یہی کھیل کھیلا تو میں آپ لوگوں کو یقین دلاتا ہوں چنگیز خان کا بیٹا تولی خان کتنا ہی بہادر، جرت مند اور ظالم ہوا، کالوین شہر سے ہٹ جائے گا، اسے فتح کرنے کا ارادہ بھی ترک کر دے گا. شہر کے سابق حاکم اور سارے رؤسا نے اس سے اتفاق کیا. پھر شہر کا سابق حاکم بڑی عقیدت اور ارادت مندی میں نظام الدین کو مخاطب کر کے کہنے لگا، امیر، شہر کے لوگوں کے مشورے سے ہم نے آج ایک اور کام کرنا ہے. یہاں کے لشکر کے جہاں گھوڑے بنتے تھے، سردی سے ان کے بچاؤ کے لیے شہر کے لوگ الاؤ گرم کر دیتے تھے جو ساری رات دہکتے رہتے تھے اور گھوڑے سردی سے بچے رہتے تھے. اب شہر کے لوگوں نے یہ آج سے اہتمام کرنے کا ارادہ کیا ہے کہ آپ کے لشکر کے اندر بھی جگہ جگہ آگ کے الاؤ روشن کیے جائیں تاکہ آپ اور تھکے ہارے لشکری سردی سے بچتے ہوئے آرام کر سکے. جواب میں بڑی ممنونیت سے ان سب کی طرف دیکھتے ہوئے جب نظام الدین نے ان کا شکریہ ادا کیا تب وہ نظام الدین سے اجازت لے کر وہاں سے چلے گئے اور لشکر کی دعوت کے اہتمام میں لگ گئے. نظام الدین، آر زوزنی، برغا خان اور دوسرے چھوٹے سالار بھی وہاں سے ہٹے اور اپنے اپنے خیموں کی طرف ہو لیے. برغا خان اپنے خیمے کی طرف جانے کی بجائے سیدھا اولون کے خیمے کی طرف گیا. وہ اس وقت اپنے خیمے میں اکیلی بیٹھی ہوئی تھی. برغا خان کو دیکھتے ہی اپنی جگہ پر اٹھ کھڑی ہوئی. پھر برغا خان کو مخاطب کر کے کہنے لگی، بابا پہلے یہ بتائیں کیا امیر نظام الدین اپنے خیمے میں آ گئے ہیں؟ اگر وہ آ گئے ہیں تو میں ان کے پاس جاؤں گی. تولی کے لشکر کے خلاف اس شاندار فتح پر میں انہیں مبارکباد پیش کرنا چاہتی ہوں، ساتھ ہی مجھے ان سے ایک کام بھی ہے. برغا خان مسکرا دیا، کہنے لگا، میری بیٹی بیٹھو، میں بھی تم سے ایک انتہائی اہم موضوع پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں. اولون بیٹھ گئی اور تشویش بھرے انداز میں برغا خان کی طرف دیکھنے لگی. برغا خان جب بیٹھ گیا تب اولون بولی اور کہنے لگی، بابا کوئی خیر کی گفتگو کرنا. کیا مجھ سے آپ کے حق میں کوئی غلطی ہو گئی ہے جو آپ باز پرس والی گفتگو مجھ سے کرنا چاہتے ہیں؟ حالانکہ مجھے یاد نہیں پڑتا کہ میں نے کبھی. اولون اپنی بات مکمل نہ کر سکی. اس سے پہلے ہی برغا خان بول اٹھا اور کہنے لگا، بیٹی میں تم سے تمہاری بہتری، تمہاری بھلائی اور تمہارے مستقبل سے متعلق گفتگو کرنا چاہتا ہوں. تم جہاں میری بیٹی ہو وہاں بہن بھی. تم جانتی ہو کہ میں بوڑھا ہو چکا ہوں. جس وقت چنگیز خان کے ساتھ میری جنگ ہوئی تھی اور میں نے اسے گرفتار کیا تھا اس وقت وہ قبیلے کا اصل سردار میرا باپ تھا، لیکن اپنی سرداری کے سارے حقوق اس نے مجھے سونپ رکھے تھے. حالانکہ میں اس وقت نابالغ تھا. میری بچی میں نے بچپن ہی کے زمانے کے گرم سرد دیکھ رکھے ہیں، ان گنت لڑائیوں میں حصہ لیا. مجھے یہ بھی فخر ہے کہ میں نے اس چنگیز خان کو کئی بار شکست دی. میری بیٹی، اب جو کام میرے سر پر آن پڑا ہے وہ تیری ذات کا ہے. میں چاہتا ہوں تو اب وقت ضائع کیے بغیر نظام الدین سے شادی کر لے. اگر تو حامی بھرے تو میں ابھی جا کے نظام الدین سے اس موضوع پر بات کرتا ہوں تاکہ کالوین شہر کے اندر ہی قیام کے دوران تم دونوں کی شادی کا اہتمام کر دیا جائے. برغا خان کی یہ گفتگو سن کر اولون پریشان اور فکر مندی کا شکار ہو گئی تھی. اس کی یہ حالت دیکھتے ہوئے برغا خان دوبارہ غور سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، بیٹی کیا ہوا؟ میں دیکھتا ہوں تم پریشان سی ہو گئی ہو. دیکھو یہ تو طے ہے کہ تم دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہو اور یہ بھی طے ہے کہ تم دونوں نے شادی بھی ایک دوسرے سے کرنی ہے. جب کرنی ہی ہے تو پھر کل کیوں، آج کیوں نہیں؟ برغا خان کی اس گفتگو پر ہلکا سا تبسم اولون کے چہرے پر نمودار ہوا. پھر کہنے لگی، بابا شادی کے سلسلے میں اپنے پچھلے پڑاؤ کی کوہستانی سلسلے کی چوٹی پر میری امیر کے ساتھ تفصیل کے ساتھ گفتگو ہوئی تھی. میں خود چاہتی تھی کہ امیر سے میری شادی ہو جائے، میں ان کے خیمے میں منتقل ہو جاؤں، ان کے سارے کام کروں. لیکن اس وقت امیر نے ایک بات کہی تھی جو میرے دل میں بیٹھ گئی تھی. امیر نے کہا تھا کہ اگر ہم دونوں شادی کر لیتے ہیں تو ہمارے بچے بھی ہوں گے، جبکہ ہمارا کوئی مستقبل ٹھکانا نہیں جہاں ہم قیام کر سکیں. امیر کا کہنا تھا کہ کیا میں گھوڑے کی پیٹھ پر سوار ہو کر بچوں کو اپنی کمر پر باندھے سرگرداں پھرتی رہوں گی. دوسری بات یہ بھی ہے بابا کہ میں امیر کو کسی حالت میں تنہا نہیں چھوڑنا چاہتی. ابھی جو لشکر لے کر وہ تولی خان کے ہراول کا مقابلہ کرنے کے لیے نکلے تھے تو اس میں بھی میں نے شامل ہونے کے لیے کہا تھا، لیکن انہوں نے مجھے بڑے پیار اور بڑی شفقت کے ساتھ ٹال دیا تھا اور مجھے شہر کے اندر ہی رہنے کے لیے کہا تھا.
میں جانتی ہوں جب میری شادی ہو جائے گی تو وہ مجھے اپنے ساتھ بھی نہیں رکھیں گے. میری حفاظت، میرے تحفظ کے لیے پہلے وہ اپنا کوئی ٹھکانہ بنائیں گے، اس ٹھکانے میں مجھے منتقل کریں گے، اس کے بعد سکون کے ساتھ وہ جنگوں میں حصہ لیں گے. اور اگر شادی کے بعد ہمارے بچے ہوتے ہیں تو ان بچوں کو بھی ہم سفر اور جنگوں میں اپنے ساتھ گھسیٹتے ہیں تو بابا ہمارے لیے بہت سی مشکلات اور تکالیف اٹھ کھڑی ہوں گی. اولون کی اس گفتگو سے برغا خان گہری سوچوں میں ڈوب گیا. پھر دکھ بھرے انداز میں کہنے لگا، میری بچی تیرا کہنا درست ہے. نظام الدین نے اگر یہ فیصلہ کیا ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ فیصلہ درست ہے. لہٰذا تمہاری گفتگو سننے کے بعد اب میں نظام الدین سے اس موضوع پر گفتگو نہیں کروں گا. اس کے ساتھ ہی برغا خان اٹھ کھڑا ہوا اور اولون کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، اولون میں اپنے خیمے کی طرف جاتا ہوں، اپنا یہ جنگی لباس تبدیل کرتا ہوں. اتنی دیر تک تم نظام الدین کی طرف جاؤ، تھوڑی دیر تک میں بھی نظام الدین کے پاس آتا ہوں. برغا جب چلا گیا تب اولون اپنے خیمے سے نکلی، نظام الدین کے خیمے کے دروازے پر گئی تو اس نے دیکھا نظام الدین لباس تبدیل کرنے کے بعد بستر پر لیٹا ہوا تھا. خیمے کی چھت کے بانس کو بڑی اداسی، بڑی فکر مندی سے دیکھے جا رہا تھا. اولون جب کھنگارتے ہوئے خیمے میں داخل ہوئی تب نظام الدین اٹھ کر بیٹھ گیا. اولون جب اس کے سامنے جا کر بیٹھی تو اس کی طرف دیکھتے ہوئے انتہا درجے کی فکر مند ہو گئی تھی، اس لیے کہ اس نے دیکھا نظام الدین کی آنکھوں میں ہلکے ہلکے آنسوؤں کے قطرے تیر رہے تھے جنہیں جلدی جلدی اس نے اپنے سر پر باندھے ہوئے امامے کے پلو سے پونچھ لیا. اس کی اس حرکت پر اولون کٹ کر رہ گئی تھی. کچھ دیر اس کی طرف دیکھتی رہی، پھر ہلکی ہلکی روتی آواز میں اس نے نظام الدین کو مخاطب کیا، آپ کی آنکھوں میں یہ آنسو کیوں؟ کیا آپ کو کسی کی طرف سے دکھ یا اذیت پہنچی ہے؟ لگتا تھا نظام الدین کا دل اولون کے اس گفتگو سے بھر آیا تھا، اور جب اس نے نفی میں گردن ہلائی تو اس کی آنکھوں سے کئی آنسو اس کے دامن پر گر گئے، اور یہ صورتحال یقیناً اولون کے لیے ناقابل برداشت تھی. بڑی چاہت سے اپنے سر پر باندھے ہوئے رومال سے اس نے نظام الدین کی آنکھیں خشک کی، پھر سسکتی ہوئی آواز میں اسے مخاطب کر کے کہنے لگی، کیا ہوا؟ کس وجہ سے آپ کی یہ حالت ہوئی؟ اس پر نظام الدین سسک پڑا، کہنے لگا، بس یہاں لیٹے لیٹے اچانک مجھے اپنی ماں، اپنی نانی کی یاد آ گئی تھی. ماموں اور ماموزاد کی تصویریں میری نگاہوں کے سامنے پرچھائیوں کی طرح گھومنے لگی تھی. بس ماں اور نانی کی یاد نے مجھے اداس اور افسردہ کر دیا. نظام الدین کی اس حالت پر اولون بھی سسک پڑی تھی، یہاں تک کہ اس کی تسلی کی خاطر نظام الدین بول اٹھا تھا، نیشا پور میں جہاں منگولوں کے ہاتھوں انگنت لوگ زرد پرتوں کہانیوں، مقدر کی تشنہ کامی، اذیتوں اور موت کے جھونکوں کی یلغار کا شکار ہو گئے تھے، وہاں میری نانی، ماں، ماموں اور اس کا بیٹا بھی نرغہ باطل میں موت کی گردش کا شکار ہوگا. یہاں تک کہنے کے بعد نظام الدین رکا، پھر لرزتی کانپتی آواز میں کہہ رہا تھا، ہاں کبھی کبھی ماضی کے کھنڈرات میں مجھے اپنی ماں اور نانی کے سراپا التجا چہرے دکھائی دیتے ہیں. خاموش ویرانیوں میں ان کی دبی دبی صدائیں محسوس ہوتی ہیں. ماں بڑا محترم، بڑا پروقار رشتہ ہوتا ہے. ماں اپنی اولاد کے لیے احساس کے لفظوں میں سمو دیتی ہے. ماں اپنی اولاد کے لیے احساس کو لفظوں میں سمو دیتی ہے. سمندر کو قطرے میں ڈبو کر رکھ سکتی ہے. اندھیری راتوں کے ستاروں سے ماں کی ممتا زیادہ روشن ہوتی ہے. میری ماں بھی میرے لیے نغموں کے برستے ساون جیسی محبت کرنے والی، سارے دکھ سمیٹ لینے والی تھی. اولون جو سسک رہی تھی اس نے اپنے آپ کو سنبھالا، اپنی آنکھیں خشک کیں، پھر کہنے لگی، یہ چنگیز خان خیر کے قحط میں جنون خیزی کا نمائندہ اور شر کی ریت رواجوں کا منبع ہے. اولون کو خاموش ہو جانا پڑا، اس لیے کہ نظام الدین پھر بول اٹھا، مجھے صرف اپنی ماں، نانی اور دوسرے عزیز و اقارب کے مرنے کا دکھ نہیں، اس کے علاوہ بھی بہت سے دکھ، بہت سے صدمے میرے دل کی کرتاس پہ لکھے ہوئے ہیں. سمرقند، بخارا، بلخ، خوارزم اور دوسرے شہروں کی نوحہ کرتی مسجدیں، روتی درسگاہیں، خون آلود دریچے، لہو رنگ نہائے ارتقاء کے دائرے اور شہروں کے اندر لکھی جانے والی داستانیں میرے دل پر رقم ہیں، اور اکثر و بیشتر وہ مجھ سے باز پرس کرتی ہیں کہ مسلمان کہاں سوئے پڑے ہیں؟ کیا کوئی بھی ان کا محافظ، کوئی بھی ان کا رکھوالا نہیں ہے؟ کیا قوم کی حفاظت کرنے والے سب بے حمیتی کی گہری نیند سو چکے ہیں؟ یہاں تک کہنے کے بعد نظام الدین کی آواز ڈوب گئی. اولون بھی آنسو بہاتی ہوئی اس کی طرف دیکھ رہی تھی، یہاں تک کہ نظام الدین پھر بول اٹھا، یہ سب کچھ ہمارے سلطان علاء الدین خوارزم شاہ کی وجہ سے ہوا. اگر وہ تازہ خیالوں کا نمائندہ بن کر چنگیز خان کے سامنے خم ٹھونک کر آتا تو ہمارے پاس ایسے ایسے سالار، ایسے ایسے ہنر سے کام لینے والے نمائندے تھے کہ ہم چنگیز خان کو بدترین شکست دے کر سرائے گوبی کی طرف بھاگ جانے پر مجبور کر دیتے. لیکن ہائے صد حیف، علاء الدین خوارزم شاہ پیڑوں کی شاخوں کی طرح کامتا رہا، بے اعتمادی کی دھول میں بھاگتا رہا. دوستو آج کے لیے اتنا ہی. اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے. نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا. اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان.